तकबीर। ये मोहब्बत नहीं है भाई, उसे मुजाहिद मिल्लत पर जिनकी पकड़ हो, जिनकी निजामत की पकड़ हो, ऐसा जिनकी तारीख लेने के लिए पूरे हिंदुस्तान के जलसे वालों की कमेटी तैयार है, नकीब का इस्तेमाल इतने धीरे मोहब्बत के साथ। ये अलग सी बात है कि ये बोकारो में है, लेकिन हल्के में नहीं लेना है। मोहब्बत के साथ नारा अच्छा होना चाहिए, नारा मजबूत होना चाहिए। नारा लगाने वाला जब मजबूत है तो आप जवाब इंशाअल्लाह। मोहब्बत के साथ नारा लगा ले, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत। न तुम चलाते हो दुनिया में हम चलाते हैं, न तुम चलाते हो दुनिया में हम चलाते हैं। खुदा के फज़ल से शाहे उमम चलाते हैं और नसीब पहले मदीने में लाया जाता है, फिर उसमें शाहे मदीना कलम चलाते हैं और मज़ारे ख्वाजा से आवाज आ रही है। अरे ये क्या चलाएंगे मुल्क, ये तो हम, ये क्या चलाएंगे मुल्क, ये तो हम चलाते हैं। आइए बिला ताखिर माइक पर नकीब हिंदुस्तान हजरत अल्लामा इलियास फैज़ी की आमद हो रही है। बिला ताखिर माशाअल्लाह गरीब नवाज के नाम पे, गरीब नवाज के नाम पे मुझे नवाजा गया। बिला ताखिर माशाअल्लाह उस्ताद शोरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, शायर इंटरनेशनल हजरत अलहाज हबीबुल्लाह फैज़ी, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, मदरसा अहले सुन्नत मदीनतुल उलूम, हजरत अल्लामा इलियास फैज़ी साहब क़िबला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आइए इंतहाई मोहब्बत के साथ आफ़ताबी रिसालत, माहिताबी नबूवत, ताजदारे मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाही बेकसपनाह में तुझे डर लगने लगा। बावदी बुलंद दुरूद पाक पढ़ने पढ़ी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व शफीअना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जुद वल करम बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, ये मेरी खुशनसीबी है कि पहली बार मदरसे अहले सुन्नत मदीनतुल उलूम के सालाना जलसे में आने का मौका मिला। मैं समझता हूँ कि और लोग बोलते तो शायद मैं नहीं आता, मगर ऐसे आदमी का फ़ोन चला गया कि मेरी मजबूरी थी आना, चूँकि चास से बड़ा गहरा रिश्ता है और किसी दौर में चास ही मेन मार्केट हुआ करता था। अब तो सेक्टर 4 लोग इधर से उधर दौड़ते हैं। जहाँ फाजिल गिरामी हजरत मौलाना मोहम्मद मुमताज़ साहब ने फ़ोन किया, वहीं जनाब सुल्तान साहब ने भी कहा कि इलियास फैज़ी तुम्हें आना है। अब ये वो लोग हैं कि इन लोगों की बात करके अपना कद छोटा नहीं न करना है। अब ये हो गए मंजूर भाई, हो गए जमील भाई, हो गए और भी सारे लोग जो कुछ चेहरे ऐसे हैं कि जिनकी बातों को उठाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, खुसूसन मेरे लिए, इसलिए कि ये तन्हा किसी पार्टी के नेता नहीं हैं। इनको दिलों में जज्बे ईमान लगता रहता है और आए दिन अल्हम्दुलिल्लाह दीन की खिदमत के लिए भी ये लोग हमेशा तैयार रहते हैं। यही वजह है कि जब भी इनका हुक्म होता है तो मैं ज़रूर आने की कोशिश करता हूँ। बड़ा खूबसूरत मंजर है, उलमाए कराम से पूरा स्टेज भरा पड़ा है। मेरी जमात का बहुत अजीम शायर उस्ताद शोरा हज़रत हबीबुल्लाह फैज़ी साहब जलवगर हैं और दिगर उलमाए कराम। मैं इस वक्त नाम लेने से कासिर हूँ चूँकि बात बहुत बढ़ जाएगी, इसलिए बस 2-3 शेर नाती पाक के से आगाज़ कर रहा हूँ। आज नबी पाक का आप तमाम बुजुर्गों की दुआएं चाहिए कि कभी गुंबद कभी मीनार से फाते की हैं, कभी गुंबद
کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، رات بھر طیبہ کے انوار سے باتیں کی ہیں، رات بھر طیبہ کے۔ اگر شعر سمجھ میں آ جا رہا ہے تو سبحان اللہ بولو، اس لیے کہ نعت نبی پڑھ رہا ہوں ایک مسلمان کے لیے اس سے بڑی اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی ہے۔ نبی کے نام پہ ہاتھوں کو لہرا کر سبحان اللہ کہہ دیجیے کہ کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، رات بھر طیبہ کے انوار سے باتیں کی ہیں، اور جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب۔ آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں، اور بس شب معراج ابھی گزری ہے، یہ شعر سن لے کہ بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو، بخش دوں گا، ارے بخشش پہ بھی تو سبحان اللہ بولو، کہ بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو۔ رب نے معراج میں سرکار سے باتیں کی، بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو۔ رب نے معراج میں سرکار سے باتیں کی ہیں، اور جن و انسان پہ ہی موقوف نہیں ان کی عطا، جن و انسان پہ ہی موقوف نہیں ان کی عطا۔ بے زبانوں نے بھی سرکار سے باتیں کی ہیں، بے زبانوں نے بھی سرکار سے باتیں کی ہیں۔ حضرات یقیناً آج کا یہ عظیم الشان اجلاس اپنی کامیابیوں کی منزلوں کی جانب رواں دوا ہے۔ اساتذہ کرام مدرسہ مدینۃ العلوم قابل مبارکباد ہیں، اس علاقے کے سارے معمر علماء کرام جو ہماری جماعت کی ریڑھ کی حیثیت رکھتے ہیں۔ بہت خوبصورت بیان آپ نے سماعت فرمایا، اور یہ پیغام دیا جا رہا تھا کہ آج اگر ہندوستان میں کامیاب رہنا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو علم نہ بناؤ، اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہو تو ایجوکیشن حاصل کر لو، تعلیم حاصل کر لو، اور یہ مدرسہ یہی کام کر رہا ہے۔ تعلیم وہ دولت ہے کہ اگر آپ نے تعلیم حاصل کر لیا تو یقیناً گورنمنٹ یہاں آپ کی نوکریاں رکھی ہیں، اور جب تک آپ اس معیار پہ نہیں اتریں گے ظاہر سی بات ہے آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ لوگ عموماً اکثر و بیشتر یہ کہتے ہیں کہ حکومت ہمارے لیے یہ نہیں کرتی، وہ نہیں کرتی۔ ارے کیا حکومت والے تمہارے یہاں کھانا بنا کے تمہیں پروس کے کھلا دیں گے کیا؟ ارے آپ اس لائق تو بن جاؤ، IAS IPS بن کے آؤ، کرسیاں آپ کا انتظار کر رہی ہیں، مگر شرط یہ وہ جذبہ اپنے اندر آپ پیدا کرو۔ ہندوستان ہمارا ایک ایسا ملک ہے کہ جس کی مثال پوری دنیا میں نہیں پیش کی جا سکتی ہے، چونکہ یہ ملک ایسا ہے کہ ہر مذہب کے لوگ رہتے ہیں، متحد ہو کر اتحاد کے ساتھ زندگی کے لمحے گزارتے ہیں۔ اور قسم خدا کی جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ میرے غریب نواز کا آستانہ اسی ہندوستان کی سرزمین پر ہے۔ اس لیے اس سے بڑا اعزاز اور ہمیں کیا چاہیے؟ اس لیے اس سے بڑا اعزاز اور ہمیں کیا چاہیے؟ بس ایک شعر سن لے منظور بھائی کہ دیار ہند میں صوفی سماج چلتا ہے، ذرا محبت کے ساتھ، کہ دیار ہند میں صوفی سماج چلتا ہے، اسی کے زیر اثر کام کاج چلتا ہے۔ اور جناب آپ کی سرکار تو ابھی کی ہے، جناب آپ کی سرکار تو ابھی کی ہے، یہاں تو صدیوں سے خواجہ کا راج چلتا ہے، سرکار تو ابھی کی ہے، یہاں تو صدیوں سے خواجہ کا راج چلتا ہے۔ یقیناً اس غریب نواز کے در سے آج بھی پورا ہندوستان اتحاد و ملت کا سبق حاصل کرتا ہے۔ جب آپ غریب نواز کے در پہ جائیں گے تو دیکھیں گے وہاں ہندو بھی ہے، مسلمان بھی ہے، سکھ بھی ہے، عیسائی بھی ہے، پورے ہندوستان میں جتنے مذاہب کے لوگ ہیں قسم خدا کی دیار ہند میں وہ آپ کو نظر آئیں گے۔ صرف اس عقیدت میں لوگ جاتے ہیں، لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمیں کہیں نہیں ملتا وہ دیار غریب نواز میں مل جائے گا۔ کہ خواجہ غریب نواز کے ملک میں رہتے ہیں، یقیناً ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے پروگرامات کو، اپنے ماحول کو، اپنے سماج کو ایک اچھا مزاج دیں، ورنہ معلوم ہے آپ کو دیار غریب نواز کی عظمتوں کا یہ عالم ہے کہ کڑکتی دھوپ ہے لیکن وہ چھاؤں چھاؤں آتا ہے، کڑکتی دھوپ ہے لیکن وہ چھاؤں چھاؤں آتا ہے، وہ خود کو بھول جاتا ہے تو تیرے گاؤں آتا ہے۔ اور تمہاری بادشاہت کا کیا کہنا میرے خواجہ،
तेरे दरबार में अकबर भी नंगे पांव आता है, तेरे दरबार में अकबर भी नंगे पांव आता है। यकीनन दोस्तों बात बहुत आगे बढ़ जाएगी और पढ़नी भी चाहिए, मगर यह है कि कोई जरूरी नहीं कि सब मेरे हवाले से हो। उलमाए किराम तशरीफ रखते हैं, शोराए इस्लाम तशरीफ रखते हैं।